बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं एम.ए. शहजाद खान, एस्ट्रोलॉजर हैं, इंटरनेशनल पामिस्ट हैं, एडवोकेट हैं। आज इनसे मैंने कुछ बात करनी है जी, नए तैनात होने वाले चीफ जस्टिस के हवाले से, याह्या अफरीदी साहब के हवाले से। याह्या अफरीदी साहब ओथ लेना है 26 तारीख को। एम.ए. शहजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पूछना है कि जी नए तैनात होने वाले चीफ जस्टिस क्या पाकिस्तान के लिए किस तरह फैसले करेंगे और किस तरह के उनके फ़ैसले होंगे? क्या वो अदलिया को आगे मजबूत करेंगे? वैसे तो अदलिया काफ़ी कमज़ोर हो गई है ताइनी तरमीमी बिल के बाद, क्योंकि अब पार्लियामेंट से ही चीफ जस्टिस सिलेक्ट होंगे और सारे फ़ैसले पार्लियामेंट से ही आने की उम्मीद है। मगर आगे क्या होना है, क्या ये फ़ैसले लेने में उस तरह कामयाब होंगे? और नून लीग, पीटीआई और इमरान खान, इनके हवाले से इनके फ़ैसले किस तरह के आएंगे? खान साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह यामरू बिल अदली वल एहसान। बेशक अल्लाह हुक्म देता है इंसाफ करने का और एहसान करने का। जी सर, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक का बड़ा करे। सर 26 तारीख को ओथ है, हफ्ते वाले दिन, और इस ओथ के बाद चीफ जस्टिस बाकायदा तौर पे कुर्सी संभालेंगे, और उसके बाद इनके फ़ैसले आप कैसे होते देख रहे हैं कि या अपने फ़ैसलों पे अटल रहेंगे? बिस्मिल्लाह। देखें जी, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब बन गए। अब याह्या अफरीदी साहब जो हैं, मैंने कहा था इस साल का बादशाह मंगल है, और मंगल के जो हरूफ हैं अलिफ, आइन, लाम और ये हैं एरिस के, और याह्या अफरीदी साहब ये भी है और अलिफ भी हैं। याह्या ये से हैं, अफरीदी अलिफ से हैं। 1/12 के खाने के मालिक हैं, 2 मंगल के मालिक हैं। इस साल का बादशाह मंगल हुआ, और इस साल का जो मंत्री सियारा है वो शनि है। अब जो अनाउंस हुआ था, ये जो अब ये ओथ लेना है, ज़ाहिर सदर पाकिस्तान ही लेंगे, सुप्रीम कमांडर, तो वो ओथ है जनाब 26/10/2024 को। इन डिजिट को काउंट करें तो 8 बनता है। शनि का डिजिट 8, मंगल का डिजिट 9, 8 और 9 इन्हें मिला। जैसे हुकूमत को 8 और 9 मिली, 8 उन्हें मिला हुकूमत को 8 फरवरी के इलेक्शन, 9 को वो गेम कर गए। अच्छा, हुकूमत को 8 और 9 डेट बड़ी रास आई है, इसमें कोई शक नहीं है। एक बात। दूसरी चीज़, ऑनरेबल जस्टिस साहब को अगर हम देखें, 23/1/1965 को पैदा हुए, 29 का डिजिट 11 बनता है, तो 2, 7 और 9 इमरान खान साहब के भी लकी नंबर या अफरीदी साहब के भी लकी नंबर है। ठीक है। अच्छा, एच.ई. सोनियन ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से बैचलर किया, पंजाब यूनिवर्सिटी में माशियात की डिग्री भी ली, पंजाब यूनिवर्सिटी से LLB भी किया 1988 में भी, LLM जो है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से की। अच्छा, उसके बाद अगर हम देखें 1990 में हाई कोर्ट की वकालत शुरू की, सुप्रीम कोर्ट में 2004 से गालबन असिस्टेंट एडवोकेट जनरल KP के भी बने। 2010 में पेशावर हाई कोर्ट के एडिशनल जज हुए। उसके बाद मुस्तकिल जज जो है वो 2016 में हुए, फिर चीफ 2012 में, और फिर चीफ जस्टिस हो रहे हैं ये 2016 में। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस 2018 में हो रहे हैं, और चीफ जस्टिस हुए थे पेशावर हाई कोर्ट को 2016 में। मखसूस नशिस्तों में बेंच का हिस्सा थे ये। बिल्कुल। 8-5 का मैंने कहा था कि ये फैसला आएगा, तो 5 में ये थे जिसमें इख्तलाफी नोट था बीच में। अच्छा, उसके बाद भट्टो केस में भी आप थे, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाले मामलात में माजरत की थी उन्होंने, याद होगा। बिल्कुल। फिर 2024 में 3 रुकनी कमेटी से हुई प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर किया। ऑनरेबल काजी फायदीसा केस में नजर सानी को भी उड़ा दिया था उन्होंने, मुसरत कर दिया था। ऐसी इनका मैं देखा है। अभी जो मैं सारा समझता हूँ, ये देखता हूँ कि जनाब ऑनरेबल जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो तो आ गए, और मंसूर रहमान जो सीनियर तरीन हैं वो इस वक्त उम्रे पे चले गए, वो तो आज फुल कोर्ट में भी नहीं बैठे। बिल्कुल। अच्छा, कुछ है, जाहिर है ऐसी बात तो होती है, क्योंकि हमारी इसमें जो है सर ऐसी बात तो है ना। देखें 6 साल बाद बनना था, पहले ही बन के बैठ गया। सुप्रीम कोर्ट में देखो ये चला ही आ रहा था सिलसिला के जो सीनियर होते हैं मोस्ट वही आते हैं। 6 साल बाद बनना था, एक पहले ही इंसान की आरज़ू, एक उम्मीद होती है, और एक शख्स के लिए सारी रातों रात आइनी तरमीम करवाई गई। गो के ऑनरेबल मंसूर अली शाह साहब को भी अगर हम गौर करें तो उनका सिर्फ एक 8-5 वाला ही है ना मामला, बाकी तो सारे आप देखें हुकूमत के हक में गए हैं फैसले। क्योंकि जस्टिस साहिबान जो होते हैं वो कस्टोडियन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होते हैं, ज़मीर के साथ आइन और कानून के मुताबिक काम करते हैं। बिल्कुल।
اب ان کو چپ بھی اتنا گیا, حکومت کو ان کا کہ کم پہ آ گیا. اب بات یہ ہے کہ جناب آنریبل جسٹس یحییٰ افریدی صاحب وہ بھی بھائی آئین قانون کے مطابق کریں گے. جو غلط فہمی کا شکار ہے یہ حکومت کے ہم یہ کروا لیں گے وہ ہو جائے گا, یہ ٹھوک کے رکھ دیں گے. جب بھی کوئی آتا ہے لوگ سوچتے یہ ہمارے لیے کریں گے, وہ ہمارے لیے نہیں کرتے, ملک کے لیے کرتے ہیں, وہ ٹھوک دیتے ہیں وہ. تو یہ انہوں نے ایسے ایسے فیصلے کرنے ہیں, حکومت کے گلے کی ہڈی بن گئی ہے. ابھی تو یہ آئینی ترمیم رات کے اندھیروں میں بنی, اس میں 100 کٹے کھل گئے وہ آئینی عدالت وہ بینچ میں, ایسے ایسے کٹے کھلے انہیں پتہ نہیں چل ہوا کیا ہے. ابھی ادھر جو ہے یہ والی جو سپریم کورٹ ہے اس کی تو اب یہ ویلیو ہوگی کہ یہ ٹیکس والے سنے گی, فوجداری سنے گی اور سول سنے گی. ادھر ہر بات چک کے آئین میں لے جائیں گے, وہ ایک پنگا پڑ گیا اور بڑا. ادھر بھی ادھر تو ہو گیا یحییٰ افریدی صاحب, ادھر یحییٰ افریدی صاحب خود بھی ہو سکتے ہیں, لیکن وہاں پہ امین الدین خان صاحب آنریبل جسٹس بھی ہو سکتے ہیں, مندوخیل صاحب بھی ہو سکتے ہیں. اچھا. اور وہ جو 5 جسٹس صاحب ہوں گے تو اس میں مسرت حلالی صاحبہ بھی ہو سکتی ہیں, وہ اخوان نعیم اخوان صاحب ہیں غالباً وہ بھی ہو سکتے ہیں, وہ اس میں 5 جسٹس صاحبان میں یہ بڑی چیز ہے. امین الدین خان صاحب بھی ہوں گے, افریدی کیا کہتے ہیں مسرت حلالی صاحبہ بھی, یہ سارے وہ اب یہ سوچ رہے ہیں حکومت کہ ہم ناچ رہے ہیں, وہ ٹیٹو پارٹی کہہ رہے ہیں, ان کو یہ نہیں پتہ انہوں نے ان کی پارٹی خراب کر دینی, ٹھوک دینا ان جسٹس صاحبان نے. آئین دستور حق ضمیر کے ساتھ فیصلہ کریں گے. اب پتہ چلے گا آئین کسے کہتے ہیں, قانون کسے کہتے ہیں. آنریبل جسٹس یحییٰ افریدی صاحب وہ کمیٹڈ آدمی ہیں, اسٹرانگ آدمی ہیں, نہ جھکنے والے نہ ڈرنے والے, 2 مریخ کے مالک ہیں. عمران خان لایا ادھر سے. آگے پی ٹی آئی کا بلہ ان کو واپس ملنے میں کامیاب ہو جائے گا کہ بھی اگر جب الیکشن ہوں گے اس میں ملنے ہی ملنے, وہ بلے اپنے سمبل کے ساتھ لڑے گی. ٹھیک ہے. اور عمران خان صاحب کے لیے یہ کیسے ہیں؟ میری بات کو آپ فالو نہیں کر رہے, وہ کسی صاحب کے لیے نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ دستور کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, جو حق میں ہوگا وہ کلیئر کریں گے, یہی نکالیں گے عمران خان صاحب. ٹھیک ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ان کے دور میں پاکستان ترقی کرے گا؟ ترقی تو ہوگی, کیونکہ میں نے کہا تھا 1.5-2 سال بعد ملک ہمارا پاؤں پہ کھڑا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. انصاف ملنا چاہیے, لیکن جو آئینی عدالت بن گئی ہے نا, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, حکومت کے گلے کی پھندا ہے. یعنی کہ آپ آگے عدلیہ کو مضبوط ہوتے نظر آ رہے ہیں. کمال ہو جائے گا, تمہیں پتہ چل جائے گا. ابھی تو وہ سینئر ترین ہیں جسٹس صاحب منصور علی شاہ صاحب, وہ ذرا ناراض مجھے محسوس ہوتا ہے جفر میں. تو اگر بنا دیں ان کو آئینی کا ہیڈ بنا دیں تو ختم ہوگی ساری بات. وکلا کا آگے کیا آئینی جو بینچ ہے ان کا ہیڈ بنا دیں, لڑائی ختم ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. وکلا کا آگے کیا کردار؟ اب وہ اتنی بڑی حرکت وہ نہیں کرے گی کبھی. کون حکومت وہ اس لیے نہیں کرے گی کیونکہ بہتر نہیں تھی اتنے بنا دیں, ہوتے کیوں بنائی آئندے بچ کم پہ گیا, لیکن رولا بن گیا. ٹھیک ہے. وکلا حضرات نکلیں گے, ابابیل, اس میں کوئی شک نہیں. ابابیلیں ہیں, یہ نکلیں گی, اور جو کچھ بھی یہ نکلیں گے. اور آئینی عدالت کا ایک بہت بڑا کٹا کھل تو گیا ہے, لیکن بات یہ چیلنج ہوگا تو ہوگا کہاں, وہی آئینی عدالت بھی ہونا, جسٹس پھر وہی. لیکن یہ کٹا کھلا ہوا ہے, بندہ مشکل سے 10-15-20 دن لے جائے گا, یہ 10-15-20 دن. اچھا سر, علی امین صاحب اب کون سی پچ پہ کھیل رہے ہیں؟ یہ کیا کچھ پی ٹی آئی کے لیے فیور میں جا رہی ہے, یا کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کہیں پی ٹی آئی کے کنٹروورشل کیا ہوا ہے, لوگوں نے کیا ہے جو نہیں چاہتے خان صاحب باہر آئے. علی امین گنڈا پور کوئی وہ کلرک نہیں ہے کسی دفتر کا, کچھ چوکیدار نہیں ہے کسی دفتر کے باہر کھڑا ہوا ہے. وہ ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے. اس نے اداروں سے بھی ملنا ہے, محکموں سے بھی ملنا ہے, اس نے اپنے منسٹروں سے بھی ملنا ہے, اپنے صوبے کو بھی چلانا ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں جی ادھر بھی ہے تو ادھر, وہ بھائی وہ وزیر اعلیٰ ہر جگہ ملے گا, بالکل وہ بات کرے گا, ڈائلاگ کرے گا, ہر چیز کرے گا. خان کو وہ نکال کے لا رہا ہے. اب ہم ہاتھ ادھر جیسے کہتے ہیں کہ جی چڑھائی کر دو, فلانا کہتا ہے جی یہ کر دو وہ کر دو, سب غلط باتیں ہیں. علی امین صاحب لے کے آ رہے ہیں, 1/12 کے کھانے کے مالک ہیں. محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ سورج کے مالک ہیں, وہ جو ہے کریم کنڈی, فیصل کریم کنڈی مشتری کے مالک. مولانا فضل الرحمان صاحب مشتری کے مالک, جو رائز ہوئی تھی 2 جون کو ایسٹ سے, ٹھیک ہے. ریکٹو گریٹ ہوئی ہوئی ہے 9 اکتوبر کو, لیکن بینیفٹس ملیں گے جس کا رزلٹ آپ نے آج ہی دیکھ لیا. بشرا ریاض بھٹو صاحبہ نکل آئیں, آگے بھی آ رہے ہیں عمران خان صاحب. عدلیہ اور عوام کا کردار آگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھو بات یہ ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب ٹھیک ہے دبنگ جسٹس صاحب رہے, آنریبل جسٹس, بلہ نہ چھینتے تو بہت زیادہ
جسٹس صاحبان کو یہ قوم، کیونکہ میں سروے کی بات کروں ذات کی نہیں کہہ رہا، بڑا لائک کرتی تھی اور میں نے بھی بڑا ان کو پروٹوکول دیتا تھا. لیکن ابھی جو میں یہ دیکھ رہا ہوں وہ یہی دیکھ رہا ہوں کہ کچھ ڈیمیج ہوئی ہے، عوام ڈیمیج ہوئی ہے، اور وہ ڈیمیج اس طرح ہوئی ہے کہ کچھ پرابلمس نہیں ہیں. لیکن آئندہ آنے والے ٹائم میں یہ جو ہمارے کپڑوں میں جو سوراخ ہوئے ہیں ابھر جائیں گے. بہت شکریہ. سینے میں جو سوراخ ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر. Thank you. ایم اے شہزاد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے کہا کہ جی آگے عدلیہ اسٹرانگ ہوتی ہے، آپ دیکھیں گے کہ عدلیہ کے فیصلے جو ہیں. لیکن ابھی آنریبل جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو تو منا لو. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.